बल्कि हम ये करते हैं कि हमने रिसेंटली बिल्कुल जी जी एक गाना मैंने और अली अमान साहब ने एक सही, रिकॉर्ड किया है, और फर्स्ट टाइम हम K2 के प्लेटफॉर्म से ये इसको तो प्रेजेंट करने बहुत ही जा रहे हैं। जबरदस्त बात है। सर कोई बुला फरियाद करता मैं, सर कोई बुला फरियाद करता मैं, अली शेर खुदा, अली शेर खुदा سری کوی بلند فریاد کردم، علی شیر خدا تو یاد کردم، علی شیر خدا تو یاد کردم، صدایی پر سوزن رکی بدخشان، صدایی پر سوزن رکی بدخشان، لال بدخشان در خواب گیویندم، لال بدخشان در خواب گیویندم، های بلبلی ریحانت انبر پامی، لال بدخشانت انبر پامی، فصل تو اگر کی دیگ دشواز قریب وقت تویه، اگر کی دیگ دشواز قریب وقت تویه، مبارک سارن سپر یارویه، مبارک سارن سپر یارویه، قابلیت نان خوش رویی اویه، نان خوش روی او یک تو دوست اتم پیوند بوم، تو دوست اتم پیوند بوم، های بلبلی ریحانت انبر پامید، لال بدخشانت انبر پامید، فصل تو تنبر پومی، لال بدخشان تنبر پومی، فصل تو بستان تنبر پومی، زمی زمستان تنبر پومی، ای بلبلی ریحان انبر پومی، ای لال بدخشان انبر پومی، ای فصل تو بستان
انبر پامیر، ای زمی زمستان انبر پامیر، ای لال بدخشان انبر پامیر، ای زمی زمستان انبر پامیر. ویلکم بیک ویورز، اور آپ نے سانگ سنا بریک سے پہلے، کتنا ہی زبردست سانگ جو انہوں نے کمپوز کیا اور ابھی ابھی انہوں نے کیا تھا، اور ماشاء اللہ بہت زبردست سانگ ہے. یہ سانگ ایسا ہے جو انرجیٹک سانگ ہے، جو یوتھ کو آج کل کی جو یوتھ ہے اس کو بہت اچھا لگے گا، کیونکہ مجھے تو بہت اچھا لگ رہا تھا. میری پوری ٹیم بڑی جھوم رہی تھی اور بہت زیادہ کہہ رہے تھے کہ انرجی آ رہی ہے، بہت زبردست سانگ ہے کہہ رہے تھے مجھے. تو آپ لوگوں نے یہ سانگ ابھی کمپوز کیا، آپ نے جیسے بتایا ابھی آپ لوگوں نے کمپوز کیا، تو آپ یہ بتائیے کہ یہ سانگ لکھا کس نے ہے اور کتنا عرصہ لگا آپ کو یہ بنانے میں سانگ؟ سب سے پہلے تو یہ سانگ کی جو شاعری ہے یہ افغانستان کی دریا بوئی کی، جو بندہ افغانستان پامیر میں رہتا تھا، تو ہم لوگ بھی پاکستان پامیر کے سے بلانگ کرتے ہیں. اچھا، تو یہ وہاں سے مائگریٹ ہو کے ادھر آیا. پھر میں اس کو پچھلے کوئی 10 سال سے اس کو گا رہا تھا، تو پھر بیگ صاحب سے ہم ملے، ہم نے کہا یار اس کو مکمل ایک میوزک بنا دیتے ہیں. آج صبح کوئی 7 بجے سے لگے تھے. اچھا، اور ابھی اس کو فائنل کرتے کرتے آپ لوگوں کو فون آیا. واو، دیٹس گریٹ. اور یہ آپ کی جو محنت جو نظر آ رہی ہے ہمیں، اور یہ مجھے وی دین سیکنڈ ضائع کیے گئے، ہم آپ کے پروگرام میں آئے. واو، زبردست، تھینک یو سو مچ. میں آپ کو کہتا ہوں کہ یہ بڑا فیمس سانگ ہے، جی جی، اور لوگوں کے کمنٹس بھی آئیں گے، اور میرے خیال میں آپ کی پروگرام کا ٹائٹل سانگ بھی یہی ہوگا. یہ ویسے واقعی ہونا چاہیے، لیکن آہنگ پامیر ہے اور تھوڑا سا چینج ہو جاتا ہے، لیکن بٹ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کا یہ سانگ ہی ہمارا ٹائٹل سانگ. میں تھوڑا سا میں آپ کو بتاتا چلوں، اس لیے میں کہہ رہا تھا کہ آپ کے پروگرام کا نام آہنگ پامیر ہے. ہاں جی. اس کا نام امبر پامیر. ہاں جی. امبر ایک خوبصورت پول جو پامیر ماؤنٹینز میں ہوتا ہے. تو امبر اس پول کو کہتے ہیں، پامیر اس ریجن کو. تو اس گانے کا نام بھی امبر پامیر، یعنی پامیر کی پول. جی صحیح صحیح. اور اس میں جو میں سنگنگ کر رہا تھا کہ سر کوئی بلند فریاد کرتا ہوں، یعنی پہاڑوں کے اوپر، یعنی میں تجھے یاد کر رہا تھا، علی شیر خدا تجھے یاد کیا. اس میں صوفیانہ پلس فوک سانگ ہے. اور جہاں میں آپ کی طرف دیکھ کے ایک دو بند سنا رہا تھا، تو اس کا یہ تھا کہ قابل یا تینان خوشروئی یو یہ، جی جی جی، کہ تمہاری ماں کتنی قابل ہے، کہ کتنی خوبصورت تربیت ہے. واہ واہ، پیوند باغن، آپ اس پیوند کے باغ سے، جہاں پیوند لگاتے ہیں اس باغ کی پیداوار ہے، اس طرح تیری ماں نے تیری تربیت کی ہے. واہ زبردست زبردست. یہ اس کی شاعری کے کچھ بیج میں. فینٹاسٹک.